إلهي تاب وقت خرشید و ماہی چراغ چشتی آرا روشنائی چراغ چشتی آرا روشنائی چراغ چشت شہ اولیاء غریب نواز چراغ چشت شہ اولیاء غریب نواز مور خاجہ چراغ چشت شہ اولیاء غریب نواز میرے حضور میرے خواجہ میرے حضور میرے پیشوا غریب نواز میرے حضور میرے پیشوا غریب نواز سجاد پاک پتن واہ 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 سبحان اللہ پاک پتن جہاں بابا فرید الدین گنج شکر ہے سجا ہے پاک پتن کلیر اور مہرولی کلیر جہاں صابر پاک ہے اور مہرولی جہاں خواجہ قطب الدین بختیار قاضی ہے یہ ان شہروں کے نام ہیں تو کیا فرماتے ہیں شاعر سجا ہے پاک پتن سجا ہے پاک پتن سجا سجا ہے پاک پتن کلیر اور مہرولی کہاں کہاں ہوئے مور خواجہ کہاں کہاں ہوئے جلوہ نما غریب نواز کہاں کہاں ہوئے جلوہ نما غریب نواز اور آپ نسبت والے نسبت چھوٹی چیز نہیں ہے غوث پاک کا دھوبی جب فوت ہو گیا قبر میں گیا تو فرشتوں نے پوچھا مان رب کا اس نے کہا مجھے کیا پتا میں تو غوث پاک کا دھوبی ہوں ماں دینوں کا اس نے کہا مجھے کیا پتا میں تو غوث پاک کا دھوبی ہوں ہے جی غوث پاک کے کپڑے دھونے والا لوگ کہتے ہیں یہ روایتی نہیں ہے میں نے کہا نہ بھی ہو محبت کی خوشبو تو آ رہی ہے نا نسبت کی خوشبو تو آ رہی ہے نا ہے جی آواز آتی ہے چھوڑ دو جب وہ ہمارے محبوب کا نام لے رہا ہے پھر کیوں تنگ کرتے ہو اس لیے غوث پاک کے چاہنے والے جو ہوتے ہیں ان کو کوئی ہاتھ نہیں لگاتا الحمدللہ لیکن غوث پاک کا جو چاہنے والا ہے جو ماننے والا ہے اس کی کبھی نماز قضا بھی نہیں ہوتی اس کی کبھی کوئی روزہ قضا نہیں ہوتا اس کی کوئی نیکی راگا نہیں جاتی وہ ہر وقت نیکی کرنے کی کوشش کرتا ہے کیونکہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ تو بچپن سے ہی سچ بولتے تھے کبھی جھوٹ بولا نہیں تھا اور مادرزاد ولی تھے کیا شان ہے تو الحمدللہ ہم سب ان کے ماننے والے ہیں تو کیا کہتے ہیں شاعر کہ میں پل سے رات سے گزروں تو اس طرح گزروں مور خواجہ میں پل سے رات سے گزروں تو اس طرح گزروں کس طرح ادھر فرید کھڑے وہ ادھر فرید کھڑے وہ ادھر غریب نواز ادھر فرید کھڑے وہ ادھر غریب نواز اور تمہاری ذات سے میرا بڑا تعلق ہے مور خواجہ تمہاری ذات سے میرا بڑا تعلق ہے کہ
کہ میں غریب بڑا خواجہ کہ میں غریب بڑا تم بڑے غریب نواز کہ میں غریب بڑا تم بڑے غریب نواز